کہ جس کو خوبصورت شعر کہنے کا بھی فن آتا ہے اور خوبصورت لب و لہجے میں پڑھنے کا فن بھی وہ جانتا ہے. میری مراد جناب سائم جناب سائم القادری صاحب سے ہے. تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت اشعار سے نوازیں. اس شعر کے ساتھ سائم القادری مائک پر. کہ دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے, دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے, جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. مائک پر جناب صاحب. السلام علیکم. کم تھے لیکن سلام کا جواب اگر تھوڑا زور سے دے دیتے تو ایسا لگتا ہے جیسے ابھی وہی مجمع بیٹھا ہوا ہے جو شروع میں تھا. ایک مرتبہ اور کرتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. با ادب با اصول کرتے ہیں, با ادب با اصول کرتے ہیں, با ادب با اصول کرتے ہیں, رحمتوں کا نزول کرتے ہیں, اس سے پہلے کہ سانس رک جائے آؤ ذکر رسول کرتے. کیا کہنے میں بابا, کیا کہنے قادری صاحب بابا. آؤ ذکر رسول کرتے ہیں. مطلع دو شیر پڑھ کے اپنی جگہ لے رہا ہوں. ناتی پاک کا مطلع خم ہو گیا جو خالق اکبر کے سامنے. ملاحظہ فرمائیں حضرات, تھوڑے ضرور ہو لیکن تھوڑا سا اگر میری طرف مجھ سے جوڑ کے اگر سن لیں تو ایک مدہ دو شعر پڑھوں گا بس, زیادہ نہیں کیونکہ وقت بھی نہیں ہے اتنا اور ماحول بھی نہیں ہے ایسا. خم ہو گیا جو خالق اکبر کے سامنے, خم ہو گیا جو خالق اکبر کے سامنے, جھکتا نہیں وہ سر کبھی پتھر کے سامنے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کیا جھکتا نہیں وہ سر کبھی پتھر کے سامنے. دیکھا بھائی نواز. ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں. کہ ہر سال سوچتا ہوں مدینے کو جاؤں گا, ہر سال سوچتا ہوں مدینے کو جاؤں گا, ہر سال سوچتا ہوں مدینے کو جاؤں گا, چلتی کہاں ہے میری مقدر کے سامنے, چلتی کہاں ہے میری مقدر کے. زندہ باد زندہ باد. سبحان اللہ. ہر سال سوچتا ہوں مدینے کو جاؤں گا. بابا بہت بہت شکریہ. ہر سال سوچتا ہوں مدینے کو جاؤں گا. ایسے پت جھڑ میں اگر یہ کیا کیا کہ ہر سال سو ہر سال سوچتا ہوں مدینے کو جاؤں گا, چلتی کہاں ہے میری مقدر کے سامنے, چلتی کہاں ہے میری مقدر کے سامنے.
ایک شعر اور پڑھ کے آپ سے رخصتی کی اجازت دوں گا. ملاحظہ فرمائیں تاریخ کے حوالے سے. شکریہ. کہ بو جہل بد نصیب کا قصہ عجیب ہے. بو جہل بد نصیب کا قصہ عجیب ہے. بو جہل بد نصیب کا قصہ عجیب ہے. پیاسا پڑا ہوا ہے سمندر کے سامنے. پیاسا پڑا پیاسا پڑا ہوا ہے سمندر کے سامنے. اور ایک حدیث پاک کے مفہوم سے یہ شعر نکالنے کی کوشش کی. ملاحظہ فرمائیں. آقا ملیں گے اپنے غلاموں کو حشر میں. آقا ملیں گے اپنے غلاموں کو حشر میں. آقا ملیں حشر میں. میزان و پل سے رات یا کوثر کے سامنے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھے جناب.